اسفرلین ہیں، ولد اسفرلین ہیں، بچہ بیمار ہے، ان کی شفا کامل و عاجل کے لیے صلوات سلام اللہ اللہ صلی علی محمد و آل محمد العاجل عاجل فرج. ماشاءاللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی استعمال کرتے ہیں جو بھی
اس انسان کا فلٹر سسٹم کیا ہے جس کے لیے یہ ساری کائنات بنائی ہے؟ اس کو کہاں فلٹر کیا جاتا ہے اور فلٹر کر کے کیا بنایا جاتا ہے اور کیا ہٹایا جاتا ہے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بنایا جاتا ہے، کس حد تک وہ اپ گریڈ ہو جاتا ہے؟ ورنہ جب شکم مادر سے پیدا ہوتا ہے نہ جنتی ہے نہ جہنمی ہے، کیونکہ جہنم بھی عمل کے نتیجے میں ہے اور جنت بھی عمل کے نتیجے میں ہے۔ تو ایک دن آخر سپرد خاک ہو جائیں گے ہم، جسم کی آلودگی سے پاک ہو جائیں گے۔ جسم نے انسان کو آلودہ کیا ہوا ہوتا ہے، آلودہ کرنے والی اس کیفیت کو کہاں فلٹر کریں کہ وہ واقعا انسان اتنا عظیم بن جائے کہ مارکیٹ ملکوت میں خریدار ایک سے ایک خریدار، یہاں تک کہ آواز آئے ومن ہے نا کہ آسمان الہی سے اللہ خریدار ہے، سوا پڑ جائے اللہ اللہ صلی اللہ محمد محمد۔ مرضات الہی کو خریدنے خریدار پیدا ہو، اتنا اپ گریڈ انسان ہو جائے جی۔ یہ آزاد خانہ فلٹر سسٹم، حق ہے کہ لکھا جائے آزاد خانوں کے در پر، حق ہے کہ لکھا جائے آزاد خانوں کے در پر، جنت کے طلب ہو جسے آ جائے ادھر ہے۔ جنت کے طلب ہو جسے آ جائے ادھر ہے، گردامن زہرا ہے امامت کا خزانہ، عباس امامت کے خزانے کا گوہر ہے۔ ہر کو لیمن ہر کو
ادعو لمن اعطاه وبعث لمن اعطاه صلوات الله اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى ما شاء الله. دوسرا فلٹر سسٹم مسجد, مسجد آپ کو فلٹر کر دیتا ہے. فلٹر کیا مطلب؟ فاضل مادہ گندگی کچرا دور ہو جائے اور آپ یعنی صاف ہو کے عالم ملکوت کے لائق ہو جائے. جب آپ نے گھر سے قدم اٹھایا یہاں آنے کے لیے ہر قدم پر 10 گنا کم 10 حسنا اضافہ, 10 گنا میں کمی 10 حسنات میں اضافہ ہوتے ہوتے مسجد میں حاضر ہو جاتے ہو, اور جماعت میں شریک ہونے کے بعد وہ اجر فرشتے بھی حساب نہیں کر سکتے. تیسرا فلٹر سسٹم سجدہ, ماشاءاللہ ماشاءاللہ سجدہ. جب آپ سجدے میں سر رکھتے ہیں تو گناہ درختوں کے پتوں کی طرح گر جاتے ہیں. ایک جوان آپ جیسا گیا, یا رسول اللہ مجھے جنت لے جائے, یہ نہیں فرمایا ہم جیسے مولویوں کی طرح کل آ جاؤ بیٹے آج نہیں ہے. صحیح ہے, ٹیلی فون پہ بات کرو بعد میں دیکھیں گے, ایک ہفتے کے بعد آ جاؤ. صحیح ہے, یا بھی کہ مسئلہ جنت کہاں سے لاتے, بہت تلاش کرو انسان کی اپنی محنت کے اوپر. نہیں, عجیب رحمتوں نے لایا کی جگہ ہے, خود بہت جنت کے لائق ہو جائے. یہ فلٹر سجدہ ایک جوانان عزیز. علی ابن محضیار 4 معصوم اماموں کے شاگرد ہیں. حضرت عبداللہ عظمہ آپ کو ہی نے موجم الرجال 24 جلدوں میں ان میں ایک میں ذکر کیا. یہ مومن 4 معصوم اماموں کے شاگرد تھے. صبح جب سورج نکلتا اس وقت سجدے پہ گر جاتا, 1000 مومنین کے لیے دعا کر کے سجدے سے سر اٹھا. یہ دن کی عبادت اس کی ایسی تھی, دن کی 1000 مومنین کے لیے دعا کر کے سجدے سے سر اٹھا. رات کی عبادت ان کی کتنی ہوتی. کچھ لوگوں میں اللہ فخر فرماتا ہے, وہ آدمی جو تہجد کے قضا کرتا ہے, فرشتوں کو بلا کے کہتا ہے میں نے تو واجب نہیں کیا میرے بندے پر, لیکن میری محبت میں دیکھے نماز تہجد نیند آ جاتی ہے. اللہ فرشتوں کو بلا کے کہتا دیکھا میرا بندہ میرے عشق میں سر خاک کے اوپر ہے, روح میرے پاس. جوانان عزیز یہی لطف ہے, اس وقت جو آپ سجدہ کریں گے اسی کا مزہ ہے. بڑھاپے میں جب آپ گر جائیں گے سجدے پہ اٹھ نہیں سکیں گے, اس کا کمال نہیں ہے. آپ کی جسمانی طاقت کی ناتوانی کی وجہ سے, جلدی نہ اٹھنے کی وجہ سے سجدے میں دیر لگاتے ہیں, اس کی قیمت نہیں ہے, اختیار نہیں ہے, مجبوری ہے. آپ اس وقت اگر چاہیں تو سجدے کو اور اوپر اوپر سے چھکے لگا سکتے ہیں, لیکن اچھی طرح سجدے پہ رکھ کے صبحوں کو دسوں کا ذکر, یہ کیا ہے؟ فلٹر سسٹم ہے. کیوں نہ ہو, ہم سید الساجدین کے مانتے ہیں. حسین کارخانہ انسان ساز, زہرا کارخانہ انسان سازی, مسجد کارخانہ, قرآن کارخانہ, شب قدر کارخانہ, بیت اللہ الحرام کارخانہ, مسجد النبی کارخانہ, زیارت حسین کارخانہ, خاک شفا کارخانہ, محبت زہرا کارخانہ. اس کارخانے میں ہم بنتے ہیں انسان, عاشق عابد بن کے کارخانے میں جاتے ہیں, عبد بن کے باہر نکلتے ہیں.
ذات ہے عابد میں اور عابد میں. یہ شیطان کی 4000 سال کی عبادت کو اللہ نے ریجیکٹ کرا کے فرشتوں کے سجدے کو قبول کر کے فرمایا میں عابد کی نہیں عابد کی ہوں. کیا فرق ہے عابد اور عابد میں؟ جو دل کی مانتا ہے وہ عابد ہے, جو خالق دل کی مانتا ہے وہ عابد ہے. وہ عابد ہے. آئیے فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا نے خطبے میں, انسانیت کی تاریخی خطبے میں ایک فلٹر سسٹم قرار دیا ہے. خطبے کے درمیان میں وہ فرمایا, ابھی میں شروع ہی سے چند لمحات چند کلمہ خطبے کا عرض کرنا چاہتا ہوں. الحمدللہ علی ما انعم, تمام تعریف ہے اس اللہ کے لیے جس نے نعمتوں سے نوازا. یہ ادب ہے, ادب خطبہ ہے, ادب مناجات آل محمد. یہ سب سے پہلے الحمدللہ, سب سے پہلے اللہ کا نام الحمدللہ علی ما انعم. کیا چیز انعم؟ کسی کا بھی نام نہ لے کے سب کو شامل. نعمت ظاہری, نعمت باطنی, نعمت آسمانی, نعمت ہائے زمینی, ہوائی نعمتیں, زمینی نعمتیں, سمندری نعمتیں. یہ ہوا نعمت ہے. کون سی ہوا؟ جس کی گردش سے ہم زندہ رہتے ہیں, یہ ہوا. اور ہے جس کے دوش پر نسیم میں سحر سوار ہو کے سفر کرے, یہ اور ہے. برگ گل میں جان پیدا کرے, وہ ہوا اور ہے. قطرے کے ہاں برگ گل سے شبنم کے قطرے کو جھونکوں سے گرا دے, وہ ہوا اور ہے. جس کے چلنے سے بچیاں پیدا ہوتی ہیں زیادہ تر, وہ ہوائیں اور ہیں. جن کے چلنے سے بچے پیدا ہوتے ہیں وہ ہوائیں اور ہیں. پانی والا بادل چلانے والے ہوائیں اور ہیں. بغیر پانی کے خوش بادل چلانے والے ہوائیں اور ہیں. رحمت الہی کے پیغام لے کے آنے والے ہوائیں اور ہیں. عذاب الہی کا پیغام لینے والے ہوائیں اور ہیں. سمر میں ذائقہ, پھل میں ذائقہ پیدا کرنے والے ہوائیں اور ہیں. درختوں کو ایک دوسرے سے جفت کرنے والے ہوائیں اور ہیں. ہزاروں نعمتوں میں سے ایک نعمت یہ ہے, سید انساء العالمین نے فرمایا الحمدللہ علی ما انعم. عقلی انسان دے تنگ رہ جاتی. وسائل شیعہ عجیب روایت میں نے دیکھی, فرماتے ہیں قیامت کے دن کچھ مومنین کے بارے میں کہا جائے گا ان کو لے جائیں جہنم میں ڈالیں. مومنین کے بارے میں لے جاؤ جہنم ڈالیں. بولے پروردگار میں تیرا بندہ عبادت گزار, مجھ سے کوئی کوتاہی نہیں ہوئی. نہیں, تو نے نعمت کا شکر ادا نہیں کیا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. کون کون سی نعمت ہے؟ نعمتوں کا اعلان ہوگا تفصیل سے. یہ نعمت ہے. بندہ ایک ایک کر کے گنے گا کہ پروردگار میں نے اس نعمت کی یوں شکر ادا کیا, اس نعمت کی یوں شکر ادا کیا, اس نے ہر نعمت کو گنے گا. وہ کہے گا سب کا میں نے شکر ادا کیا. کہے گا پھر بھی تو جہنم جا. کیوں؟ تو نے نعمت کا شکر ادا کیا, منعم کا بھی شکر ادا کیا, جو واسطے نعمت. جو واسطے نعمت ہے ان کا شکر ادا کیا ہے. وہ کون ہے؟ پوری انسانیت یہی سوال کرے گی وہ کون ہے. مختصر گروہ ہوگا کہے گا پروردگار ہاں میں نے ان کا شکر ادا کیا. واسطے فیض ہے, وہ رحمان ہے, ہم محتاج رحمت ہیں. واسطے رحمت الہی نعمت ہے, واسطے سے آیا ہے, ان کا بھی شکر ادا کرنا پڑے گا. وہ رازق ہیں, ہم مرزوق ہیں, اور رزق الہی فیض الہی ہے. وہ فیض بندے تک بغیر واسطے کے نہیں, شکر ادا کرنا پڑے. وہ غفار ہے, ہم گنہگار ہیں, بخشش کے لیے جن کو واسطہ بنایا ہے اس نعمت کے لیے ان کا شکر ادا کرنا پڑے. وہ خالق جنت ہے, ہم عاشق جنت ہیں, کچھ سردار جنت درمیان میں بنایا. ان کا شکر ادا کرنا پڑے گا. ان کا شکر ادا کرو, اگر نہیں کرتے ہو تو سیدھا جاؤ گے ان کے ساتھ جو ناشکر لوگ ہیں.
شکر ادا کرو. میں اس مطلب کو شعر میں عرض کرتا ہوں خدمت میں کہ انہی کے فیض سے ہم کو میسر آب و دانا ہے. انہی کے فیض سے ہم کو میسر آب و دانا ہے. وہی منکر ہے اس کا جو منافق یا دیوانہ ہے. وہی منکر ہے اس کا جو منافق یا دیوانہ ہے. کافر ہے, ناشکر ہے, راستہ انعمت علیہم پر چل رہا ہے. انعمت علیہم ہے نا, جن پر تیری نعمتیں آئی ہیں, لیکن انعمت علیہم اہدنا الصراط المستقیم کا ورد کر رہا ہے. لیکن یہ انعمت علیہم کون ہے اسے نہیں پتا. قیامت کے دن مواخذہ ہوگا. انعمت علیہم انبیاء مرسلین اولیاء صدیقین صالحین شہداء ائمہ, یہ انعمت علیہم ہیں. خود نعمت بھی ہیں اور انعمت علیہم بھی ہیں. ولایت نعمت ہے, اولیاء اہل نعمت ہیں, امامت نعمت ہے, امام اہل نعمت ہے, رسالت نعمت ہے, مرسلین اہل نعمت ہیں, صداقت نعمت ہے, صدیقین اہل نعمت ہیں, شہادت نعمت ہے, شہداء اہل نعمت ہیں. تو جن کے اوپر نعمتیں آئی ہوں انہی کی برکت سے آپ کو میسر آئی ہیں. سب سے بڑی نعمت ہدایت ہے. تو جن کے توسل سے تمہیں ہدایت ملے ان کا شکر ادا نہیں کرو گے تو کیسے شاکر کہا جائے تجھے. اب شکر کیسے ادا ہو؟ شکر یہی ہے, انا سلم لمن سالمک و حرب لمن حاربک و عدو لمن عداک. صلوات اللہ علیہ وسلم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. سیدہ نسال عالمین سلام اللہ علیہ. دیکھیے حمد پہلے ہے, نعمت کا ذکر بعد میں. الحمدللہ پہلے, علاما انعم بعد میں. پہلے منعم کا ذکر ہو اس کے بعد نعمت کا. دوسرے جملے میں فرمایا وَلَهُ الشُّكُرْ عَلَى مَا أَلْهَمَا. تمام شکر کا حقدار وہ ہے جس نے انعام کیا انسان کو, وہ اللہ جس نے چرن پرن کے اندر بھی الہام کیا, شہد کے مکھی کے اندر بھی الہام رکھا ہے, حضرت موسیٰ کے مادر کو بھی الہام کے ذریعے موسیٰ کو بچانے کا طریقہ بتایا, حضرت ابراہیم کے مادر گرامی کو بھی الہام کر کے انہیں بچانے کا طریقہ بتایا, روح القدس کے جو مالک ہیں اندر انہیں الہام آسمان سے ہوتا ہے, جن میں ائمہ بھی شامل ہیں, اولیاء بھی شامل ہیں. تمام شکر اس اللہ کا جس نے ہمیں یہ الہام کیا ہے. وَلَهُ الشُّكُرْ. لیکن آیا ہم شکر کا حق ادا کر سکتے ہیں؟ معصومین نے فرمایا نہیں. ایک مرتبہ اگر میں کہوں وَلَكَ الشُّكُرْ, ہزار شکر مجھ پہ واجب ہو جائے. ایک مرتبہ کہوں الحمدللہ, ہزار دفعہ الحمدللہ مجھ پہ واجب ہو جاتا ہے. ایک سجدہ اگر کروں ہزار سجدے واجب ہو جاتے ہیں. اس لیے کہ شکر کر کے میں نے کیا ادا کیا, پیشانی بھی اس کی, سبحان اللہ, زمین بھی اس کی, جھکنے کا سلیقہ بھی اس کا, جھکنے کی طاقت بھی اس کی, جنبش لب بھی ان کی, کہنے کی طاقت بھی, سلیقہ بھی ان کا, جب زمین بھی اس کی ہے نا, سجدگاہ بھی, محل سجدہ بھی, کہنے کا طریقہ بھی سب اس کے. آخر میرے پاس تھا کیا کہ میں یہاں اللہ, یہ فکر ہے ہمیں, یہ مکتب اہل بیت, یہ مکتب تشریع ہے. پروردگار ہم نہ تیرے فکر کا, نہ تیری نعمت کا حق ادا کر سکتے ہیں, اور نہ تیری الہام کا حق ادا کر سکتے ہیں ہم, نہ شکر ادا کر سکتے ہیں, نہ ہم حمد ادا کر سکتے ہیں. یہ عاجزی, اظہار عاجزی, یہ خود شکر ہے. واقعا اگر انسان شکر کا حق ادا کرنا چاہتا ہے صرف یہ کہے کہ پروردگار مجھ سے شکر نہیں ہوتا, اور وہ کہہ سکتا ہے جو منعم کی معرفت رکھتا ہو. اگر معرفت نہیں رکھتا ہو وہ کہے گا ہاں میں نماز بھی پڑھتا ہوں, وہ ماہ رمضان روزہ بھی میں نے رکھا, پورا مہینہ رکھا ہے. پنجابی اس طرح بولتے ہیں, ناراض نہیں ہونا, اس سال میں نے پورا مہینہ روزہ رکھا ہے. نہیں بولتے ہیں, میں نے سارے مسجد والوں کو کھانا کھلایا, شب قدر تو میں نے رو رو کے گزارا, اس سال میں نے 10 قرآن ختم کیا. یہ وہ کہتا ہے
جانتا ہی جانتا ہی نہیں کیا کہنے کی بات ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اگر جانتا ہوتا تو علم و معرفت اور بندگی کے پروں پر تنا فقط اللہ سے جو ہو کے آیا وہ فرماتا ہے پروردگار نہ میں شکر ادا کر سکا نہ میں تیری معرفت کا حق ادا کر سکا نہ تیری عبادت کا حق ادا کر سکا کیوں کہہ سکا اس لیے کوئی جانتا تھا کہ کون کس کے سامنے کھڑا سالہ بلند آواز معرفت کے ان نکات کو نکالیں فرمایا الحمدللہ الذی جعل الایمان تطہیرا لکم عن الشرک تمام تعریف اس خدا کے لیے جس نے ایمان کے کارخانے کو انسانوں کے فلٹر کا سسٹم بنایا شرک سے پاک کرنے کا ذریعہ ایمان کو کرا دیا شاید عرض ہوا ہے کہ کل میں نے عرض کیا ہاں مشرک ہونے کے لیے ہندوستان میں جا کے بت خانے میں جانا ضروری محراب عبادت کے اندر بھی ایک دم سے مشرک بن سکتا ہے ایک دم سے ہر چیز کی نسبت اپنی طرف دے آپ جلدی ٹھیک ہو گئے بیماری سے اچھا ڈاکٹر ملا تھا یہ مشرک آپ کے بیٹے کو نوکری جلدی مل گئی ہاں وہ میں نے محنت کرایا تھا کانسپٹ میں پڑھایا تھا لندن میں پڑھایا تھا یہ مشرک صحیح ہے آپ کا رشتہ اچھا ہو گیا ہاں 15 کروڑ کی گوٹی میری ہے تو میرا رشتہ نہ ہوگی کس کا ہوگا یہ مشرک ہے ہر چیز میں ایک جوانان عزیز ہے ہر چیز میں پہلے کہیے الحمدللہ آپ کو ایڈمیشن مل گئی ہاں الحمدللہ بالکل بولو الحمدللہ کوالیفیکیشن کی بات میں ذکر کر ٹھیک ہے والدین سے مل کے آئے پہلے بولو الحمدللہ سنا آپ کا اچھا رشتہ ہو گیا بولو الحمدللہ سنا وہ رشتہ کینسل ہو گیا بولو الحمدللہ ہر چیز میں اللہ پہ راضی راضی اتم مرضی صلوات اللہ علیہ وسلم اللہم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا سید رسال عالم والصلاة تنزیحا لکم عن الکبر اور اللہ نے نماز کو تمہیں تکبر سے پاک کرنے کا ذریعہ بدبہترین حصہ پسترین زمین اوپر رکھتے ہو سبحان اللہ کیا خوبصورت منظر اللہ کے سامنے کھڑے ایاک نعبد و ایاک نستعین کہتے ہوئے دکان کے حساب میں لگا ہوا ہے آج اتنا نقصان ہو گیا اتنا خسارہ ہو گیا قبلہ یہ ششم امام مصروف عبادت ہیں سبحان اللہ اس دوران آبائی مبارک روش مبارک سے گر گئی بس یہ آج کا پیغام یہی جملہ کافی ہے آبائی مبارک دوش امام سے گر گئی امام کی نماز جاری نماز کے اختتام پر متعلقین متعلقات نے فرمایا کہ مولا آپ کے دوش سے حالت نماز میں آبا گر گئی آپ کو پتہ ہی نہیں چلا جواب سنا سبحان اللہ فرمایا وہ نماز ہی کیا جو ابا کے گرنے کی توجہ یہ معصوم یہ نماز ہماری نماز غافلانہ جاہلانہ عجولانہ ریاکارانہ یہ ہماری نماز ہے ان کی نماز عارفانہ عالمانہ آگاہانہ عاشقانہ عالمانہ اور مخفیانہ یہ نماز سبحان اللہ والصلاۃ تنزیہا لکم عن الکبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی محمد وامامتنا وولایتنا نظاما للملہ عجیب جملہ ہے کمال کا جملہ ہے ہماری ولایت ملت کا نظام ہے یہ نظام کیوں کا ہے کیونکہ ایک حکومت میں پہلے حکومت کے سسٹم کو 3 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں مجریہ مقننہ مجریہ عدلیہ یہ 3 سسٹم ہوتے ہیں پھر اس کے انڈر میں کئی شعبے ہوتے ہیں جیسے مجریہ کے انڈر میں
وزارت داخلہ بھی ہے، وزارت تعلیم بھی ہے، وزارت صحت بھی ہے، وزارت دفاع بھی ہے، مقننہ ہے، سینٹ ہے اور اسمبلی ہے، قانون بنائے جاتے ہیں، اور دفاع میں عدلیہ میں نظام عدالت ہے، دفاع وغیرہ، یہ سارا مل کے نظام بنتا ہے۔ سید کسال عالمی فرماتے ہماری ولایت نظام ہے، یعنی اگر ولایت آل محمد ہے تو عادل بھی ہم ہے، عدالت بھی ہم سے ملے گی، وزارت تعلیم بھی ہم سے ملے گی، خوراک بھی ہم سے میسر آئے گی، تمہیں صحت بھی ہم سے میسر آئے گی، تمہارے عقیدے کے سرحدوں کی حفاظت بھی ہماری نظام اور ہماری ولایت سے ہوگی۔ کتنا گہرا جملہ، حکومت کو دیکھیں، مقننہ، مجریہ، عدلیہ، دفاعیہ، خارجیہ، داخلیہ، یہ سسٹم کے ارکان ہیں۔ سید السلام، کروڑ سلام اس جملے کے اوپر، ولایتنا نظاماً، کہ اگر ہماری ولایت میسر آئے، نظام تعلیم بھی فری میں، اور وہ بھی دنا فضلت اللہ تک لے جانے والا تعلیم ہے نا، تعلیم انسانیت ڈگری والی نہیں، علم کی روشنی والی۔ آج کل ہم ڈگری کے روٹی کے پیچھے ہیں، علم کی روزی کے پیچھے نہیں ہے، علم کی روزی اور ہے، ڈگری کی روٹی اور ہے۔ کہتے ہیں نا یار، آپ جامعہ کوثر میں داخلہ کرو، اپنے بیٹے کو لیا، یار ادھر ادھر جا کے کیا کھائے گا میرا بیٹا، کھاک کھائے گا اور کیا کھائے گا، گلینی سے خمینی تک کیا کھاتے رہے، جو کھلانا چاہتے ہو اپنے بیٹے کو، اس بارے میں تو میرا نیس بہتر فرماتے ہیں، چونٹی بھی ہاتھ اٹھا کے یہ کہتی ہے بار بار، اے دانے کا ضعیف ہوں کہ راضی تیرے نثار، جو کہتے ہو کہ میرا بیٹا کیا کھائے گا، وہ آپ کا کتا آپ سے اچھا کھاتا ہے، بلی اچھی کھاتی ہے، چونٹی آپ سے اچھی کھاتی ہے، کھلانا کمال ہے، کھانا کمال نہیں ہے، انسان کو بیدار کرنا روزی ہے۔ دلیل، اللہم ارزقنا، رزق میں دے کیا توفیق الطاعات، یہ رزق دعا امام اعظم، اللہم ارزقنا توفیق الطاعات وبعد المعصیہ وصدق النیہ وعرفان الحرمہ واکرمنا بالہدا والاستقامہ، امام اعظم فرماتے ہیں یہ روزی ہے۔ سیدہ فرماتی وہ ہمارے نظام سے میسر ہے۔ امامتنا امان من الفرقہ، ہماری امامت فرقہ بندی کی ضلالت و بلیدیوں تباہی سے نجات دینے کا ایک ہی وسیلہ ہے، امامت، معصوم کا کلام، امامت و نامانا۔ فرمایا انتہائی قیمتی جملہ پیش کرنے جا رہے ہیں، والعدل تنسیقا للقلوب، تسبیح دے دو مجھے، اللہ مدرس ہوں اور میری مجبوری ہے، جیسے کلاس میں سمجھاتا ہوں اسی طرح میں سمجھاؤں گا۔ یہ ڈوری ہے، اندر دھاگا ہے، بعد میں یہ تسبیح ہے، اگر یہ دھاگا ٹوٹ جائے، دھاگا کمزور ہونے کی وجہ سے ٹوٹ جائے، تسبیح کے دانے بکھر جائیں گے، کچھ ٹوٹ جائیں گے، کچھ گندگی میں جائیں گے، کچھ گم ہو جائیں گے، کچھ استعمال کے قابل نہیں رہیں گے، کچھ نظر نہیں آئیں گے، یہ ہوگا۔ سلام سید نثار پر، فرماتی ہے عدالت وہ ڈوری ہے، انسان کے دل تسبیح کے دانے ہیں، اگر انسان ایک دوسرے کا احترام، ہیومن رائٹس، حقوق بشر، احترام، عزت، خیال رکھنا، جتنے کمالات اگر کرنا چاہتے ہیں تو ایک ہی نظام ہے، نظام عادل، نظام عادل میں ذریعے۔ یہ خطبہ دا فرسٹ اسپیچ آف ہیومن رائٹس ان دا ورلڈ، خطبہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا، تاریخ اسلام اور تاریخ انسانیت کا پہلا خطاب ہے حقوق بشر کے اوپر، تاریخ انسانیت کی پہلی کتاب ہے رسالت الحقوق امام سجاد علیہ السلام کی۔
حقوق بشر پر پہلی دنیا کی لانگ مارچ ہے امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کی کربلا سے شام ہو گئی. حقوق بشر ٹھیک ہے. اے کاش اس خطبے کو ہیومن رائٹس کے زاویے سے اگر تجزیہ کیا جائے کہ انسان کا حق کیا ہے. کیوں چاہنا یہ مرضی ہے گلگت بلتستان والوں آپ کو احتجاج کرنے کے لیے اقوام متحدہ کا آئین نامہ یا پاکستان کا آئین نامہ دکھانے کی ضرورت نہیں ہے. خطبہ فاطمہ زہرا کافی ہے. اگر باغ فدق نہ بھی ملتا ان کو کوئی فرق نہیں ہونا تھا. جو جنت کے مالک ہو وہ باغ سے کیا کرنا ہے. قیامت تک کے بیدار زندہ دل زندہ ضمیر انسانوں کو یہ پیغام دے کے دینے کے لیے گئی ہے کہ حق دیا نہیں جاتا لیا جاتا ہے. حق لینے کا سلیقہ نو انسانی کو اور محروم طبقے کو اور حقوق سے محروم انسانیت کے معاشرے کو ظالم کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس کی مذمت کر کے حق لینے کا طریقہ بتانے دربار میں گئی. اس زاویے سے سیدہ کو سمجھ لیں, اس زاویے سے خطبے کو سمجھ لیا کریں. فاسٹ اسپیچ آف دا اسلامک ورلڈ خطبہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ وسلم. فرمایا میں انسان ہونے کے ناطے حق رکھتی ہوں, مسلمان ہونے کے ناطے حق رکھتی ہوں, مومن ہونے کے ناطے حق رکھتی ہوں, بنت رسول ہونے کے ناطے حق رکھتی ہوں, وارث ہونے کے لحاظ سے حق رکھتی ہوں. دا ریسپیکٹیبل سٹیزن آپ کا مدینہ ہونے کا حق رکھتی ہوں. دے دو مجھے. ہاں ہیومن رائٹس کا عظیم پیغام ہے اس خطبے کے اندر. اور ظالم جو بھی ہو, مظلوم جیسا بھی ہو, حق جیسا بھی ہو, مطالبے کا سلیقہ سید نساء العالمین سے. یہ گلگت بلتستان کے خاص کر پورے پاکستان میں پوری دنیا میں حق تشیع جو ہم آزاد طلب کرتے ہیں کہ ہمارا عدلیہ ہونا چاہیے, ہماری آزادی آزاد ہونی چاہیے, عبادت میں ہمیں کوئی خلل نہ پیدا کرے, یہ حق ہم نے فاطمہ زہرا سے سیکھا ہے. کہ میں وارث ہوں, میں بیٹی ہوں, میں مسلمان ہوں, میں راویہ ہوں, میں مومنہ ہوں, میں ریسپیکٹیبل سٹیزن ہوں, میں انسان ہوں. ہر کیٹیگری کا الگ حق ہے. اگر تم حکمران ہے تو حق دو یا اتر جاؤ حکمرانی سے. یہ سلیقہ ہم نے فاطمہ زہرا سے سیکھا ہے صلوات اللہ علیہ وسلم. بابا کا حق تھا, دیا ہوا تھا, نہیں دیا. اچھا تو ہم خوش ہو گئے نا کہ ہم ان جیسے نہیں, ہم اچھے ہیں. اگر حجت خدا یوسف زہرا اگر حاضر ہو جائے فرمائے گا کہ ان میں اور تم میں میری نظر میں نو ڈفرنس. میرا کام اسی طرح ہے, کبھی خوشی سے اوپر چڑھا جاتا ہوں, آج پہ لے جاتا ہوں, دوبارہ زمین پہ مارتا ہوں. ابھی ناراض نہیں ہونا. آپ میں اور حضرت عمر میں حضرت ابوبکر میں کوئی فرق نہیں. وہ دشمن ہو کے حق سے محروم رکھا اپنی بیٹی کو, رسول کی بیٹی کو. ہم دوست ہو کے حق زہرا بھی نہیں دیتے ہیں, بیٹی کا حق بھی نہیں دیتے. ہومس دیتے ہو؟ نہیں. حق زہرا ہے؟ نہیں ہے. شیعہ ہو؟ ہاں. کیوں نہیں دیتے ہو؟ میں 15 شعبان والا شیعہ ہوں, عاشورا والا شیعہ ہوں, 365 دن والا نہیں ہوں. یہ ہے نا, آپ میں سے کتنے ہیں جو سال میں ہر دن کے لیے قومس کا دن معین کیا 365 دنوں میں سے؟ آپ جوان سارے الحمدللہ. یہ نہ کہیں کہ میں اسٹوڈنٹ ہوں, آج کل سارے امیر لوگ اسٹوڈنٹ ہوں. یہ نہ کہو کہ ہمارے پاس ہو منی, مثلا بینک بیلنس نہیں ہے, پراپرٹی نہیں ہے, بس ہمارے پر خوف نہیں ہے. نو سر, اگر آپ کے پاس اونلی 100 روپیز, آپ نے کہا یکم ماہ رمضان ہے نا دا فرسٹ ڈے آف خومس سال میں, اگر آپ نے طے کیا ہوا ہے اس وقت آپ کے جیب میں اونلی 100 روپیز ہے, 20 زہرا کا 20 ایک بٹا 5. ایک طالب علم عزیز, ایک بزرگان,
اگر زہرا کو اس مجلس میں راضی کرنا چاہتے ہو تو ابھی سے نیت کرو. آسان ترین کام، بہترین کام، دنیا میں خوشحال، جنت میں. کیا منہ دکھائیں گے قیامت کے دن؟ یا زہرا ہم آپ کے محب ہیں. اچھا بیٹی کو وراثت دی ہے؟ نہیں. تو کیا محب ہو جنہوں نے میرا دل دکھایا؟ تم نے بھی اپنی بیٹی کا دل دکھایا. آپ پنجاب میں بیٹی کو حصہ دیتے ہیں؟ پنجاب میں یہ نہیں چلتا ہے. سندھ میں اس طرح کرتے ہیں؟ وہ سندھ میں یہ نہیں چلتا ہے. بلوچستان والوں یہ نہیں، گلگت بلتستان والوں نہیں، پٹھان والوں نہیں. اسلام کو کہاں ڈھونڈے؟ ہم پہلے بلوچی ہیں بعد میں مسلمان، پہلے پنجابی ہیں بعد میں مسلمان، پہلے سندھی ہیں بعد میں مسلمان. ہمارے ہاں یہ نہیں چلتا ہے. سب کی زبان میں یہ ہے. ہاں بہت سارے مسائل ایسے ہیں، یہ کرتے ہیں آپ لوگ. ہمارے ہاں یہ نہیں چلتا. اسلام کے ہاں چلتا ہے. ہاں ہاں صرف آپ کے ہاں نہیں چلتا ہے. الحمدللہ مسلمان کوئی اور ہے، آپ کچھ اور ہے. اسی طرح حق زہرا خوف کی صورت میں اور اپنے گھر میں بیٹی کو، بابا شیعوں کو سب سے پہلے بیٹی کا حق دینا چاہیے. اس لیے اس دعا کے ساتھ فریاد کر کے اللہ کو، پروردگار میں اپنی بیٹی کو پہلے حصہ دے رہا ہوں، اس لیے کہ میرا شمار ان میں نہ ہو جو نبی کی بیٹی کو محروم کیا ہے. بہت بڑا میسج ہے. سبحان اللہ. جب ان سے نفرت کرتے نہیں کرتے ہو، پہلے بیٹی کا حق دو اور اس دعا کے ساتھ، اس تمنا کے ساتھ، پروردگار مجھے ان میں شمار نہ کر جنہوں نے نبی کی بیٹی کا حق نہیں دیا، مجھے الگ کر. یہ ہے برکت حسین. یہ ہے آج سے اگر آپ سب نے نیت کیا کہ میں خمس کا دن معین کروں گا، یہ فلٹر سسٹم ہے مجلس حسین. لکھا جائے آزا خانوں کے در پر، جنت کی طلب ہو جسے آ جائے ادھر. صلوات و سلام علی محمد. زکاتا تنیتن، نمو، نمو کہتے ہیں بڑھنا. زکات دینے سے قیمت بڑھ جاتی ہے، انسان کی دولت بھی بڑھ جاتی ہے، ایمان بھی بڑھ جاتا ہے. خطبے کا حصہ اسے دے انسان. ہمارے جوانوں سے پوچھو ہم زکات دیتے ہیں؟ ہم خمس دیتے ہیں، ہم زکات نہیں دیتے. اس طرح نہ کرو. تو برادران مسلمانوں سے ہم خمس بھی دیتے ہیں، ہم زکات زیادہ بھی دیتے ہیں ان سے. نو چیزوں میں ہم زکات دیتے ہیں. کتنی چیزوں میں؟ نو چیزوں میں. سات چیزوں پر خمس واجب ہے. آسان طریقے سے یاد کرواتا ہوں ابھی زکات والا. چار چیزیں زمین سے اگنے والی، تین چیزیں زمین پہ چلنے والی، دو چیزیں زمین سے نکالی جانے والی. نو. چار چیزیں گندم، کشمش، جو، کھجور، زمین سے اگنے والے. تین چیزیں زمین، کل پوچھوں گا، ہاں یہ کلاس ہے نہیں چھوڑوں گا. تین چیزیں زمین پہ چلنے والی، اونٹ، گائے، بیل، بکرا، مال مویشی. دو چیزیں زمین سے نکالے جانے والی، سونا چاندی. ہاں یہ نو چیزیں ان پر زکات واجب ہے. پیسے پر نہیں ہے، چاول پر نہیں ہے، باقی چیزیں ان کے شرائط کے ساتھ ہیں. بارہ ان تفصیل میں ہم نہیں جائیں گے. ایک خطبے کے اندر کائنات کے تمام مطالب کو جمع کیا. ایک خطبے کے اندر کیا فرمایا؟ زیور پر. زیور پر اگر زیور نہیں، زیور پر نہیں ہے، زکات نہیں ہے، خوم سے اگر استعمال میں نہیں ہے تو خوم سے اگر استعمال میں ہے زیور، خاتون استعمال کر رہی ہے تو خمس بھی نہیں ہے، زکات بھی نہیں ہے. زکات اس چاندی سونے پر ہے جو سکہ رائج سکہ ہو. آج کل رائج سکہ نہیں ہے، اس لیے سونا چاندی پہ زکات نہیں ہے. اما استعمال میں نہیں ہے، آپ کے پراپرٹی میں ہے تو اس پر خمس ہے. سال آئندہ سال دوبارہ خمس نہیں. اگر اس کی ایبلٹی بڑھ گئی ہو، مارکیٹ ریٹ میں اضافہ ہوا ہے، یا آپ نے بزنس کیا تو پروفٹ زیادہ ملا، پروفٹ پر ہے، اس کے کیپیٹل پر نہیں. ہاں یہ چیزیں دروس کے ہیں، دروس میں سمجھنے کے. صلوات اللہ علیہ وسلم. اللہم صلی علی محمد وآل محمد.
تسبیح فاطمہ یا زہرا فلٹر سسٹم، سبحان اللہ، تسبیح فاطمہ یا زہرا، برکت ہے، برکت اس میں آپ کو، یعنی ایک مرتبہ آپ تسبیح پڑھیں گے 70 گنا نماز کے اجر میں اضافہ ہوگا، برکت اسے کہتے ہیں۔ جنگ احد تک داغے سے تسبیح بنا کے عبادت فرماتی تھی، جنگ احد کے بعد مدینے سے تشریف لے جاتی ہیں خاتون جنت سلام اللہ علیہا، مدینے سے تشریف لے جاتی ہیں، میدان احد حضرت حمزہ کے مقتل سے اطلگا سے خاک اٹھا کے مدینہ تشریف لاتی ہے، تسبیح بنا کے عبادت فرماتی ہے۔ سوال، یہ روایت ہے، آج کل روایت کا وقت گزر گیا ہے، پانچویں امام چھٹے امام سے یہی فرماتے ہیں، بریکٹ میں عرض کر رہا ہوں، فرمایا نور نظر اعرف منازل شیعتنا بقدر روایتہم و درایتہم، ہمارے شیعوں کے مرتبے سمجھا کرو، جتنا ہماری باتیں سمجھتے ہو اس لحاظ سے، سبحان اللہ، اگر سمجھتا کچھ بھی نہیں ہے تو وہ تشیع ہے، تشیع مینس انڈر پروسیس ہے، شیعہ یعنی کمپلیٹ ہو گیا ہے، وہ شیعہ ہے، جو انڈر پروسیس ہے وہ فلٹر ہو رہا ہے، یہ تشیع ہے۔ مولا فرماتا ہے اے عرف جانو منازل شیعتنا بے قدر روایت ہی کو درایت، ہماری روایت کتنے سمجھتے ہیں، وہ شیعہ ہے۔ مولا فرماتے ہیں یہاں بھی دیکھیں روایت یہ ہے، خاک سے سیدہ نے تسبیح بنائی، شہدا کے مقبل سے خاک اٹھا کے تسبیح بنائی، یہ روایت، لیکن مجلس حسین آج کل صرف روایت پہ گزارا کرنے کی اجازت نہیں دیتا، درایت کو حقیقت کو سمجھے، کام کام معصوم، معصومہ کا کام ہے، اس میں کیا پیغام دینا چاہتی ہے۔ تسبیح بنایا آپ نے، سوال بھی یہ ہے اللہ اکبر کہنا ہے، خانے کعبہ سے خاک اٹھا دیتی، میدان عرفات سے خواب اٹھا دیتی، مشعر و منا سے خواب اٹھا دیتی، اللہ اکبر کہنا ہے، صحیح ہے، جب اللہ کا نام لینا ہے تو اللہ کی زمین سے، مسجد النبی سے نہیں، آپ نے کہنا اللہ اکبر شہدا کے خاک سے، اس لیے کہ قیامت تک کے لیے اس کو بیداری بشر کی دانشگاہ بنا کے گئی ہے، کہ جب آپ کے ہاتھ میں اللہ اکبر کی تسبیح ہوگی، اللہ اکبر کہتے ہوئے آپ سوچیں گے کہ اس اللہ اکبر کو مٹانے والا کون تھا، بچانے والا کون ہے، یہ سیرت معصوم، یہ کردار معصوم، جب آپ کہیں گے اللہ اکبر سوچیں گے قاتل کا ارادہ کیا ہے، قاتل کون ہے، انجام کیا ہوا ہے، مقتول کا ارادہ کیا تھا، مقتول کون ہے، مقصد کیا تھا، انجام کیا ہوا، یہ سارا آپ سوچیں گے، گویا شہادت کی درسگاہ ہے تسبیح فاطمہ یہ زہرا، بیداری کی درسگاہ ہے، ہوشیاری کی درسگاہ ہے تسبیح فاطمہ یہ زہرا۔ سوال پڑھ بلند آواز سے بڑی زحمت دی میں نے آپ کو، اور اس نقطے کے ساتھ آپ کی دعا لیتا ہوں، دعا دعا تربیت دعا فاطمہ زہرا کی، کب دعا مانگنی چاہیے، نوکروں سے یا شہزادوں سے کنیزوں سے یہ فرماتی تھی، جمعے کا دن ہو، سورج کا جو ٹکڑا ہے وہ آدھا ڈوب گیا ہو، فرماتی تھی اس وقت مجھے خبر دو کہ اللہ اس وقت دعا کو ہر صورت میں قبول کرتا ہے، سبحان اللہ، ٹھیک، اب میں نے تو عرض کیا، اور بعد میں جا کے جمعے کے دن مصیبتوں میں گر کے میں خود بھی بھول جاتا ہوں، طریقہ کیا ہے، گھر میں میاں بیوی ایک دوسرے کو یاد دلائیں، بہن بھائی ایک دوسرے کو یاد دلائیں، ہمسایہ ہمسایہ ایک دوسرے کو یاد دلائیں، جب نماز جمعہ کے لیے آتے ہیں کہیں کہ آج جمعہ ہے، غروب کے وقت مجھے دعا میں شامل کر، ایک ثقافت بن جائے گی، ایک کلچر بن جائے گی، بیدار دل والے ہو جائیں گے، ایک دوسرے کے لیے دعا کریں گے، دوسروں کے لیے دعا کریں گے، اپنی دعا بھی قبول ہو جائے گی، اور یہ پیغام دے کے گئی، یہی ہے برکت، یہی ہے رحمت، یہی ہے راضیت مرضی، کنوں کو انسانی کو یہ پیغام دے کے گئی کہ دعا کا وقت جمعہ ہے اور غروب کے وقت ہے، بالکل مغرب کے ساتھ ساتھ، پانچ منٹ لگے گا، پانچ
باوضو ہو کے اگر مسجد میں آئے ہو, قبلہ رو ہو کے گھر میں ہو, جہاں گاڑی میں بھی ہو قبلہ رو ہو کے, قبلہ رو نہیں بھی ہو گاڑی مشرق کی طرف جا رہی ہے, دل پتی کی طرف ہے, دل کعبے کی طرف ہے, چہرہ کہیں بھی ہو ہے نا, دل باب اللہ کی طرف ہے, دل حجت اللہ کی طرف ہے, دل جب اللہ کی طرف ہے یا وسیلہ الہی کی طرف جب آپ کا دل ہے, کوئی پریشان آپ کو نہیں ہونا چاہیے, دعا ہم اٹھا کے مانگے اور سید نسال عالم ملوک کی اولاد کو استغاثہ بنا کے دعا کریں, عالم اسلام کے لیے, ظہور امام کے لیے, آل یہود و آل سعود کی بربادی و تباہی کے لیے, حجت حق کے لیے, فکر و بیداری کے لیے دعا. آئندہ سے آج کا دوسرا تیسرا ٹاپ پیغام یہ ہے, اس کا دل معین کرنا ہے اور اولاد کو وراثت دینے کا سوچنا ہے, اور جمعے کے غروب کے وقت ہے دعا اپنے لیے, مرحومین کے لیے, عالم اسلام کے لیے, ظہور امام کے لیے, مراجع اعظم کے لیے, ایسے مراکز کی ترقی کے لیے, جوانوں کی بہبودی کے لیے, طاقت تشیع کے لیے. یہ کلچر بھی انشاءاللہ آپ رائج کریں گے ہمیشہ کے لیے. سب اپنا دعا سے پڑھ لیجیے. تربیت یافتہ اولاد اس طرح کی ہوتی ہے, یہ باپ کی تربیت تھی, اور باپ کی تربیت باپ کی محبت کی وجہ سے تھی, بیٹی کی محبت اور معرفت باپ کے دل میں, اور بابا کی معرفت و محبت بیٹی کے دل میں. میں عرض کروں کہ فضائل کی بلندی میں بھی مسائل ہیں, فضائل کی بلندی میں بھی مسائل ہیں, اور مسائل کی اوج پر بھی فضائل ہیں. مصیبت یہ نہیں ہے کہ خود سیدہ شہید ہو گئی, مصیبت یہ نہیں ہے کہ خود سیدہ شہید ہو گئی ہے, مرنا ہے سب نے, شہید تو ہونا ہے, اس دنیا سے جانا تو ہے, رخت سفر سب نے باندھنا ہے. مصیبت اس کو وہ مصیبت نہیں سمجھتے تھے, مصیبت جہاں سے آغاز ہونا ہے اس وقت کا انتظار تھا کہ دیکھیں دنیا والے کیا کرتے ہیں. پیغمبر اسلام کی زندگی کے قیمتی مراحل اب اللہ کے قریب انہیں قریب لے جاتے جا رہے ہیں. اس وقت سرور کائنات بیماری کے بستر پر ہیں, سرانے پر بیٹی ہے, تنہا فاطمہ ہے, ایک بیٹی ہے سرانے پر. قاصد آتا ہے دروازہ کھٹکھٹانے, دروازہ کھٹکھٹانے, جملہ سننا, مسائل بھی ہے فضائل بھی ہے. کتنا رحم دل تھی باپ کے اوپر یہ بیٹی, فرمانے لگے اے مہمان میرے بابا کی وہ حالت نہیں ہے جس میں آپ ان سے ملاقات کر سکیں, جب بابا کی حالت بہتر ہو جائے گی تو آپ آئیں گے ملاقات کریں گے, آپ ابھی واپس چلے جائیں. جملہ سننا تھا, جملہ سنیے گا, بابا کی آواز آئی, لخت جگر نور نظر, یہ وہ مہمان ہے آج تک کسی سے اجازت نہیں, آج تک کسی کا دروازہ اس نے نہیں کھٹکھٹایا ہے, یہ وہ مہمان ہے نور نظر, آج تک جس گھر میں جاتا ہے وہ حرام وفا, جس گھر میں جاتا ہے باپ کو بیٹے سے جدا کر دیتا ہے, ماں کو بیٹے سے جدا کر دیتا ہے, بھائی کو بھائی سے جدا کر دیتا ہے. جملہ سننا, فرمایا بیٹی یہ تیرے گھر کا شرف ہے, یہ گھر کی عظمت ہے جو اجازت لے کے آنا چاہتا ہے اسرائیل. اسرائیل آ گیا, اللہ کے وعدے کو پورا کرنا چاہتا ہے. اس دوران شہزادے دونوں بیت الشرف میں داخل ہو گئے, نانا کی حالت دیکھی نہیں جا رہی تھی, ایک دم سے شہزادوں نے خود کو دونوں نے مولا کے اوپر سرور کائنات کے اوپر گرا دیا. مولا کائنات آگے بڑھے کہ شاید سقالت ہو سرور کائنات کے لیے کہ حالت بیماری میں شہزادے سینے پہ ہوں. مولا نے اٹھایا دونوں شہزادوں کو, جملہ سننا, فرصہ دیجئے گا یا رسول اللہ, فرمایا یا علی میرے شہزادوں کو میری طرف لے جا, یا علی میرے شہزادوں کو میرے سینے پہ رہنے دیجئے, یا علی میرے شہزادوں کو مجھے خوشبو سونگنے دیجئے, کل کا سارا گفتگو ہماری اس خوشبو کے اوپر ہونا ہے, یا علی مجھے ان کی خوشبو سونگنے دیجئے اور ان کو میری خوشبو سونگنے دیجئے. ایک اور جملہ فرمایا, یا علی
مجھے ان سے توشہ لینے دیجئے اور ان کو مجھ سے توشہ لینے دیجئے. اس لیے کیوں سرور کائنات اتنی تاکید فرما رہے تھے کہ بیٹی تو سرانے پہ رہے اور بیٹو سے کہا میرے سینے پہ رہے؟ اس لیے کہ مولا سرور کائنات نگاہ امامت و عصمت سے نبوت سے دیکھ رہے تھے. جو ہی قفص عنصری سے نبوت کا پرواز ہونا ہے نہ وہ دروازہ رہے گا اس سے کوئی اجازت لے کے آیا ہے نہ وہ دروازے کی حرمت برقرار رہے گی نہ وہ دروازے میں کوئی عزت والا آئے گا نہ یہ شہزادے اور ان کی حرمت رہے گی. سب پامال ہونا ہے. کیوں سرور کائنات فرماتے ہیں کہ میرے حسین کو میرے سینے پہ رہنے دیجئے؟ کیوں سرور کائنات نے فرمایا میرے حسن کو میرے سینے پہ رہنے دیجئے؟ اس لیے کہ نگاہ ہے نبوت سے دیکھ رہے تھے یہی میرا بیٹا ہوگا جس کے جنازے کو 70 تیروں سے چھلی دیا جائے گا. نگاہ عصمت سے دیکھ رہے تھے یہی میرا بیٹا ہوگا جو فرات کے کنارے میری امت اسے ذبح کرے گی. اور سرور کائنات بیٹی کو قریب سے قریب تر لا رہے تھے جب سرور کائنات نے شہزادیوں کے کان میں فرما دیا کہ اللہ کا وعدہ ہے اللہ کا بلاوا آیا ہے میں اللہ کی طرف جلدی جانے والا ہوں. سیدہ نساء العالمین چیخ چیخ بے ہوش ہونے والی تھی. اتنے میں دوبارہ سرور کائنات نے نجوہ فرمایا شہزادی کے کان میں. دوسرا جملہ جب کہا مسکراہٹ شہزادی کے چہرے پہ آ گئی. بعد میں پوچھنے والوں نے پوچھا شہزادی آپ کے دونوں حالات سمجھ میں نہیں آئے ہمیں. آپ کے غم کی انتہا ہوئی تھی وہ کس وجہ سے خوشی کی بھی انتہا ہو گئی؟ فرمایا جب بابا نے کہا کہ میں دنیا سے جا رہا ہوں میرے غم کی انتہا ہو گئی. جملہ سننا کتنی محبت ہے باپ کو بیٹے سے بیٹی کو باپ سے. دوسرا جملہ جس میں آپ تبسم فرمائے فرمایا میرے بابا نے بیٹی پرواہ نہ کرنا سب سے پہلے تم میرے ساتھ آ جاؤ سب سے پہلے تم میرے ساتھ ملاقات ہونے والی ہے سب سے پہلے تو آئے گی مجھ سے ملاقات کرنے کے لیے. جب یہ جملہ کہا ذرا سا سکون ملا سیدہ نساء العالمین کو. یہی وجہ تھی جب یہ دروازہ گرا اور ظالموں نے وہ آلیا ایک ہی دعا تھی سیدہ کی اللہم عجل وفاتی اللہم عجل وفاتی پروردگار میرے وفات کو جلدی لا پروردگار مجھے اپنے پروردگار تجھ سے ملا میرے بابا سے ملا دے. اور مولا کی طرف رخ کر کے جب ظالموں کا وہ حال ہوا میں کیسے بیان کروں؟ مولا سے فرمانے لگی کہ یا مولا اشتمل تشملت الجنی وقعت تقادت الزنین. ایسے لپٹ کے آپ بیٹھے ہیں جیسا متہم آدمی گھر کے اندر چھپ کے بیٹھتا ہے یا مادر شکم مادر کے جنین خود کو سمیٹے ہوئے بیٹھتا ہے. اسی طرح دفاع میں مصروف رہی پھر بھی دروازے کی حفاظت میں تاکہ ولایت کی حفاظت ہو سکے لیکن ظالم آ گئے. سلام ہو سب ظالم سلام سید الصابرین کے اوپر. ظالم نے مولا کے گلے میں رسی باندھ کے جب مسجد کی طرف لے جایا. جملہ سننا میں نے زیادہ تکلیف نہیں دینی ہے آپ کو لیکن ایک جملہ پیش کرنے جا رہا ہوں. چادر سر پہ لپیٹ کے مسجد گئی. راوی سلمان فارسی ہے فرمایا خلد بن عمی میرے چچا کے بیٹے کو چھوڑ دو وَإِلَّا أَكْشِفُ عَنْ رَأْسِي. فاطمہ سر سے چادر اٹھائے سلمان فرماتے ہیں ابھی چادر اٹھائی نہیں گئی تھی مسجد النبی میں زلزلہ آنا شروع ہوا. میں عرض کروں شہزادی یہ مدینے کی دیواریں ہیں ابھی کوفے کی دیواروں میں بھی زلزلہ آتا ہے اب بازار شام میں بھی زلزلہ آتا ہے. آپ نے چادر سے سر سے چادر اٹھائی
اختیار دیا فاطمہ زہرا کی بیٹی کا دربار کی طرف ہے. اے غیرت والوں مسلمانوں, انسانی محنت رکھنے والوں, تم میں کوئی نہیں ہے کہ کنیزوں کے سروں پہ چادر آ گئی شہزادی اللہ.